فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، الرسول النبي الأمي الهاشمي سيدنا وشفيعنا أبي القاسم المصطفى محمد، صل على محمد وآل محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم، إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. صلوات بر محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. برادران عزیز، قرآن حکیم کے خصوصیات پر اگر نظر ڈالیں تو اس کے اتنے خصوصیات ہیں، اتنے اوصاف ہیں، اس کے معجزہ ہونے کے اتنے شؤون ہیں، یعنی معجزہ ہونے کی اتنی شانیں ہیں کہ ان سب کو اگر نظر میں لانے کی کوشش کی جائے تو اس کلام کے اوصاف کی جامعیت خود گواہی دیتی ہے کہ یہ کسی جامع کمالات ذات کا کلام ہے. آپ حضرات بلا شبہ ادبی ذوق رکھتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں. سال گزشتہ میں حاضر نہیں ہو پایا تھا، لیکن اس سے گزشتہ، گزشتہ سے پیوستہ سال میں آیا تھا، تو مجھے آپ کے ادبی ذوق کا تجربہ ہے. میں نے ایک بات کہی، بظاہر ایک جملہ ہے، لیکن اس جملے کی تفصیل میں سینکڑوں صفحے لکھے جا سکتے ہیں کہ قرآن مجید کے اوصاف کتنے ہیں، قرآن کے اوصاف کتنے ہیں. جبکہ جو چیزیں اس میں نہیں ہیں بظاہر، وہ بہت سامنے کی ہیں. یعنی قرآن مجید میں آواز نہیں ہے، قرآن مجید کو اسی اعتبار سے صامت کہتے ہیں. صوت و صدا کمالات وجود میں سے ہے. صوت و صدا، نطق، گویائی، یہ کمالات ہستی میں سے ہے، کمالات وجود میں سے، اور یہ بظاہر یہ کمال قرآن مجید میں نہیں پایا جاتا. اس کے باوجود، اور ایسے ہی اور بعض باتیں،
مثلاً قرآن مجید الفاظ کا مجموعہ ہے، اس میں تصویریں نہیں ملتی. فوٹوگرافز تو نہیں ہے نا اس میں. آج کل ایک عام روش ہے، عام ٹرینڈ ہے کہ کسی بھی علمی مسئلے کو، کسی بھی فلسفیانہ مسئلے کو، کسی بھی نفسیاتی مسئلے کو، مجھے امید ہے بلکہ یقین ہے کہ یہاں جو مجمع ہے وہ تعلیم یافتہ ہے، اور جو ہمارے جوان اور نوجوان چہرے نظر آ رہے ہیں یہ یونیورسٹیز میں اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہے ہوں گے. تو آپ یہ دیکھیں کہ ابتدائی جماعتوں ہی میں نہیں بلکہ گریجویشن اور پوسٹ گریجویٹ کلاسز میں بھی، صرف آرٹس کی کلاسز میں نہیں بلکہ سائنس کی کلاسز میں بھی، فلسفی میں، سائیکولوجی میں، ہر جگہ اب تھیوریز کو، تصورات کو گرافز کی شکل میں، پریزنٹیشن کی شکل میں پیش کیا جاتا ہے. یعنی ایک تصور کو، ایک خیال کو، ایک تھاٹ کو مصور پیش کرتے ہیں، اس کا گویا ایک پیکر بنا دیتے ہیں، ایک شجرہ تیار ہو جاتا ہے سامنے، درخت کی شکل بن جاتی ہے، گرافز آپ کے سامنے آتے ہیں. یہاں تک کہ وہ کیمیکل ریئیکشنز جن کو نازک سے نازک اور ظریف سے ظریف اور لطیف سے لطیف لینسز بھی، جن کی عکاسی نہیں کر سکتے سائنسداں، ان کو بھی کسی نہ کسی صورت میں پیش کرتے ہیں، کسی نہ کسی شکل میں پیش کرتے ہیں. ایٹامک انرجی لے لیجیے، اس پر جو سائنس ترقی کر رہی ہے، اسٹرنگ تھیوری کس طریقے سے پیش کی جا رہی ہے، یعنی وہ سب آپ حضرات کے سامنے ہیں. تو تصویریں علمی کتابوں میں بھی پائی جاتی ہیں، لیکن بظاہر قرآن مجید میں جس طرح آواز نہیں ہے اسی طرح تصویر بھی نہیں ہے. تو بظاہر یہ بھی ایک چیز ہے کہ جو نہیں ہے. اسی طرح ریاضیاتی کیلکولیشنز، میتھمیٹیکل کیلکولیشنز، اسٹیٹسٹکس بظاہر تو نہیں ہے کہیں پر. بھئی یہ سب ہر جملے میں میں بظاہر کا لفظ ضرور رکھ رہا ہوں. اب ایسے ہی میں نے تین مثالیں دی، تین نہیں 30 مثالیں، 300 مثالیں دی جا سکتی ہیں. بہت سی چیزیں بظاہر نظر نہیں آتی. تو جو لوگ صرف بظاہر دیکھنے کے عادی ہیں انہیں قرآن میں کچھ بھی نظر نہیں آئے گا، جو بباطن دیکھنے کے عادی ہیں انہیں سب کچھ نظر آ جائے گا. بظاہر بہت سی چیزیں نہیں نظر آئیں گی، بباطن نظر آئیں گی. بباطن اس میں صوت و صدا بھی ہے، اس میں ندا بھی ہے، نطق بھی ہے، اور اس میں تصویریں بھی ہیں. اور کیا کیا حسین تصویریں ہیں، اور اس میں اعداد و شمار بھی ہیں، مگر ان کے لیے ہیں کہ جو تکوینیات کے فارمولوں کو پڑھنے کا ہنر رکھتے ہوں. ہر شخص کے لیے نہیں ہے، لیکن عزیزو آپ لطف لے رہے ہیں، داد دے رہے ہیں، اس کے معنی یہ ہیں کہ بات میں کچھ وزن محسوس کر رہے ہیں. لیکن یہیں پر ایک جملہ دل سوزی کے ساتھ کہہ دوں، قرآن مجید پر ایمان رکھنے والے، قرآن مجید کو اللہ کی آخری کتاب سمجھنے والے، اللہ کا آخری ہدیہ، آخری تحفہ،
اور آخری رہنما دستور سمجھنے والے اگر صرف قرآن مجید کا قصیدہ سنے نہیں بلکہ پوری عقیدت اور ارادت مندی کے ساتھ پوری طہارت کے ساتھ, طہارت ظاہری اور طہارت باطنی کے ساتھ قرآن مجید کی تلاوت بھی روزانہ کریں تو کیا کیا کمالات قرآن کے سامنے آئیں گے, کس قدر کمالات سامنے آئیں گے. یہ بات یہ بھی یاد رکھیے گا, بزرگ ہوں, جوان ہوں, بچے ہوں, خواتین ہوں, ہر مرحلے پر زندگی میں قرآن مجید مدد کرتا ہے. اور صرف نظریاتی مدد نہیں کرتا, صرف تھیوریٹیکل سپورٹ نہیں دیتا, قرآن مجید بھی اگر پوری ارادت اور پوری عقیدت اور پوری طہارت کے ساتھ تلاوت کیا جائے تو قرآن مجید بھی گردوں کا ہاتھ تھام لیتا ہے. قرآن مجید راہ گم کردہ لوگوں کو سیدھا راستہ دکھاتا ہے. اب یہ بات بالکل سامنے کی ہے کہ وہ قرآن مجید کہ جس میں بظاہر آواز بھی نہیں ہے, بظاہر تصویریں بھی نہیں ہیں, بظاہر کیلکولیشنز بھی نہیں ہیں, بظاہر وہ جامد الفاظ کا ایک ساکت اور صامت مجموعہ ہے, جب اس میں اتنی تاثیر موجود ہے کہ وہ گردوں کو تھام بھی لیتا ہے, گمراہوں کو راستہ بھی دکھا دیتا ہے, تو جنہیں اللہ نے اور اللہ کے رسول نے قرآن ناطق بنا کر بھیجا ہو ان کے کمالات کتنے ہوں گے. ایک صلوات پڑھ دیں محمد. اور یاد رکھیں کہ جنہیں اللہ نے قرآن ناطق بنا کر بھیجا ہے, جنہیں زندہ قرآن بنا کر بھیجا ہے, جنہیں بولتا ہوا قرآن بنا کر بھیجا ہے, جنہیں سانس لیتا ہوا قرآن بنا کر بھیجا ہے, وہ ان کے دروازوں تک صحیح رہنمائی بھی اس قرآن ہی کی مدد سے ہوتی ہے. اسی لیے میں نے یہ جملہ بارہا کہا ہے اور بارہا کہتا رہوں گا جب تک میرے اندر ناطقے کے نام کی کوئی چیز باقی رہے گی. میں یہ جملہ کہتا رہوں گا کہ قرآن بسم اللہ سے لے کر والناس تک ایک مسلسل قصیدہ ہے آل محمد کا, مسلسل قصیدہ, اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں. قصیدے کے تمام اجزاء کے ساتھ یہ ایک مکمل قصیدہ ہے. اس قرآن مجید کی تشریح, توضیح, تفسیر, تعویل ہوتی آئی ہے اور قیام قیامت تک ہوتی رہے گی. کسی خاکی اور خاطی کے امکان میں یہ نہیں ہے کہ وہ قرآن مجید کی کسی بھی آیت کے بارے میں یہ حکم لگا سکے کہ بس اس کی تفسیر کا حق ادا ہو گیا, ممکن نہیں ہے. یہ آیت جو میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے, آپ میں سے اکثر حضرات کو یاد ہوگی, اس آیت کا نام ہے آیہ ولایت, سورہ مبارکہ مائدہ کی پانچویں آیت, پچپنویں آیت ہے. قرآن مجید کا پانچواں سورہ ہے سورہ مائدہ. مائدہ کے معنی بھی جانتے ہوں گے آپ, بزرگ حضرات جانتے ہوں گے, ہو سکتا ہے نوجوان نہ جانتے ہوں, بچے نہ جانتے ہوں, تو میں مائدہ کے معنی بتا دیتا ہوں. مائدہ کہتے ہیں اس دسترخوان کو جس پر نعمتیں چنی ہوئی ہوں. خالی دسترخوان کو مائدہ نہیں کہتے, سفرہ بچھا دیا آپ نے اور اس پہ کوئی نعمت نہیں ہے تو اسے مائدہ نہیں کہیں گے. مائدہ اس دسترخوان کو کہتے ہیں جو پھیلا ہوا ہو اور اس پر نعمتیں رکھی ہوئی ہوں. کیا اچھا نام ہے اس سورے کا, اور کیوں نام ہے یہ سورے کا؟ اس لیے کہ اس میں دونوں مائدوں کا ذکر ہے. انسان مجموعہ ہے دو چیزوں کا, روح اور جسم.
اس میں جسمانی معاہدے کا ذکر بھی ہے، اس میں روحانی معاہدے کا ذکر بھی ہے، اور انسان کو دو دنیائیں درپیش ہیں، ایک دنیا اور ایک آخرت، اس میں دنیا کے معاہدے کا ذکر بھی ہے، اس میں آخرت کے معاہدے کا ذکر بھی ہے، اور صرف یہی نہیں کہ دنیا اور آخرت کے معاہدے کا ذکر ہے، بلکہ اس میں عجیب و غریب واقعہ نقل کیا گیا ہے، خود خدا وند عالم نے یہ واقعہ نقل فرمایا ہے کہ اللہ کے ایک نبی نے، اللہ کے ایک رسول نے اپنے حواریوں اور اپنے انصار یا اپنے اصحاب یا اپنے کلمہ گویوں کی درخواست پر یا ان کی ضد پر خدا سے دعا کی، تو پروردگار نے جنت سے، آسمان سے خوان نعمت نازل فرمایا، یعنی ایک صلوات پر، یہ قرآنی واقعہ ہے کہ جناب عیسیٰ علی نبینا و علیہ السلام نے اپنے حواریوں کے اصرار پر خدا سے دعا فرمائی اور خدا نے خوان نعمت نازل فرمایا. دیکھیے قرآن مجید میں جب ایک بار کسی واقعے کا ذکر ہو جائے تو اتنا یقین ہر ایک کو ہو جاتا ہے کہ یہ چیز ناممکن نہیں ہے. چیز ناممکن نہیں ہے، یہ ممکن ہے. اگر ناممکن ہوتی تو عیسیٰ کے لیے کیوں ہو جاتی؟ تو اس میں دو تین، صرف اس چھوٹے سے واقعے میں، جو بظاہر چھوٹا سا واقعہ معلوم ہوتا ہے، اس میں کتنی شاخیں نکلتی ہیں، کتنے استدلال قائم ہوتے ہیں. ایک طرف یہ استدلال بہت سامنے کا ہے کہ اگر عیسیٰ کے لیے آسمان سے خوان نعمت نازل ہو سکتا ہے تو جو فخر عیسیٰ ہو، اگر وہ کبھی دعا کرے تو اس کے لیے کیوں نہ نازل ہو جائے. اور جو فخر عیسیٰ ہوگا، اس کی حضرت عیسیٰ پہ افضلیت کیسے ثابت ہوگی؟ بھی اگر یہ بھی دعا کریں اور خوان نازل ہو گیا، اور انہوں نے بھی دعا کی اور خوان نعمت نازل ہو گیا، تو دونوں برابر ہی تو ٹھہرے. افضل اور مفضول کا فیصلہ کیسے ہوگا؟ افضل اور مفضول کا فیصلہ تب ہوگا جب یہ خود دعا مانگیں اور خوان نعمت نازل ہو، اور وہ خود دعا نہ مانگیں، ان کے گھر کی کوئی کنیز بھی دعا مانگ لے تو خوان نعمت نازل ہو جائے. صلوات پڑھ دیں محمد والے. اب یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ یہ روایت ہے. آپ بتائیے، روایت ہوگی ٹھیک ہے، سند ضعیف ہو سکتی ہے، وہ بھی مان لیا. جس نے کتاب لکھی ہے وہ بھی ضعیف الاعتقاد ہو سکتا ہے، مگر اصل واقعہ قرآن کے مطابق ہے یا نہیں ہے؟ یہاں پر ٹھہر کر ایک علمی مسئلے کی طرف اشارہ کرنا چاہ رہا ہوں، اور یہ علمی مسئلہ وہ ہے کہ جو علم دین میں اور فقہ اور اجتہاد کے نصاب و نظام میں بے انتہا اہمیت کا حامل ہے، عقائد میں تو ہے ہی، عقائد سے زیادہ فروع دین میں، فروع مذہب میں اس مسئلے کی بے انتہا اہمیت ہے. اور جو اکثر مسلمانوں میں چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اختلاف رائے ہے، اختلاف رائے تو فطری ہے نا، اختلاف رائے تو دو بھائیوں میں بھی اختلاف رائے ہو جاتا ہے، باپ بیٹے میں اختلاف رائے ہو جاتا ہے، خاندان کے افراد میں اختلاف رائے ہو جاتا ہے، انسانوں میں اختلاف رائے کا پایا جانا فطری ہے. اختلاف رائے سے میں شدت اور نفرت کو داخل نہیں ہونا چاہیے.
میں دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں. دیکھیے میں اس ممبر پہ آیا ہوں تو کسی اور سے معاہدہ کر کے آیا ہوں, آپ سے معاہدہ کر کے نہیں آیا ہوں. جس سے میرا معاہدہ ہے, جو عقیدہ میں وہاں لے کر جاؤں گا وہی بیان کروں گا. آپ اس سے مطمئن رہیں میں کبھی خطیبانہ تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے کوئی جملہ نہیں کہوں گا آپ کے سامنے. خطابت یا سیاست کا دخل میری گفتگو میں نہیں ہوگا. جو عقیدہ اور ایمان لے کر میں بارگاہ خداوندی میں حاضری دوں گا وہی آپ کے سامنے بیان کروں گا. دیکھیے ایک چیز یاد رکھیے, میری آواز یہاں جتنے لوگ سن رہے ہیں اور دور دور تک جہاں تک آواز جا رہی ہو یا بعد میں ویڈیو اور کیسٹ اور سی ڈیز جہاں بھی جائیں گی, درد مندانہ طور پر ایک چیز ذہن میں رکھ لیں, ایک مسلسل شور ہے پوری دنیا میں. کیا شور ہے؟ کہ حضرت عیسیٰ کی امت 72 فرقوں میں, حضرت موسیٰ کی امت 71 فرقوں میں بٹی, حضرت عیسیٰ کی امت 72 فرقوں میں بٹی اور پیغمبر کی امت 73 فرقوں میں بٹ گئی ہے نا. ابھی مجھ سے پہلے کوئی صاحب یہاں سلام پڑھ رہے تھے, خدا ہمارے سوز خانوں کو, سلام پڑھنے والوں کو, مرثیہ خانوں کو, نوحہ خانوں کو سلامت رکھے, ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے, ان کی صحت میں برکت عطا فرمائے, ان کے جوش ایمانی کو اور بڑھائے, اور ان شعراء کو بھی اپنی مخصوص رحمت اور عنایت میں شامل رکھے کہ جو مسلسل اپنی شاعری میں ذکر اہل بیت کرتے رہتے ہیں. لیکن اس میں بھی بربنائے مشہور, بہت سی چیزیں مشہور ہوتی ہیں نا, تو بربنائے مشہور انہوں نے بھی 73 فرقوں کا کچھ حوالہ دیا. دیکھیے 73 فرقوں کی روایت ہے مگر قوی روایت نہیں ہے, نہایت ضعیف روایت ہے اور احاد روایت ہے, یعنی اس روایت کو 2, 4, 10, 20 راویوں نے نقل نہیں کیا ہے. ایک راوی نے نقل کیا ہے کہ میں نے رسول سے یہ سنا, اور یہ ایک راوی بھی کوئی علم رجال کی کتاب میں ثقہ راوی نہیں ہے. ثقہ راوی نہیں ہے, توجہ رکھیے گا. آج پہلی ہی دن پہلی ہی مجلس میں میں عجیب و غریب موضوع لے کے بیٹھ گیا ہوں, اور مجھے یقین ہے کہ سنجیدہ مجمع ہے, متین مجمع ہے, پڑھا لکھا مجمع ہے, سنجیدگی سے سنے گا اور غور کرے گا, اور درمیان میں یہ جملہ بھی کہہ دوں کہ یہ بات صرف اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ کوئی نئی بات آپ کے سامنے کہوں, اگرچہ یہ مشکل ہوتی ہے کبھی کبھی خطیب کے لیے. مشکل یہ ہوتی ہے کہ اگر کوئی نئی چیز نہیں پڑھی تو سامعین کہتے ہیں کیا پڑھا, کوئی نئی بات تو پڑھی نہیں, اور اگر کوئی نئی بات پڑھی تو بھی مشکل ہوتی ہے کہ آج تک تو ہم نے سنا نہیں تھا, آج کیسے پڑھتے. دونوں طرف مشکل ہے نا, بیدار ہیں آپ لوگ. تو عزیزو ایک بات سنیے کہ یہ حدیث یہ روایت احاد ہے, یعنی اس کا راوی ایک ہے, اور وہ راوی بھی کوئی بہت قوی اور ثقہ راوی نہیں ہے. تو ہمیں کیا معلوم کہ رسول نے فرمایا کہ نہیں فرمایا؟ یہ یقین کیسے پیدا ہوگا کہ رسول نے کہا کہ ہماری امت میں 73 فرقے ہوں گے؟ ایسا تو نہیں کہ یہودیوں نے اپنے سیاہ کارنامے کو چھپانے کے لیے یہ حدیث گڑھ کے ہمارے سرمائے میں ڈال دی ہو کہ جس طرح ہم بٹے ہیں ہم سے زیادہ بدتر حال تمہارا ہوگا, اور یہ تو تمہارے نبی نے خود ہی کہہ دیا ہے. کیوں عرض کر رہا ہوں یہ بات؟ کیوں عرض کر رہا ہوں یہ بات؟ اس لیے کہ دنیا میں دشمنوں کا ہتھیار یہی ہوتا ہے کہ ایسی افواہیں پھیلا دو, ایسے پروپیگنڈے کرو کہ حقیقت مسخ ہو جائے اور دشمن کا مقصد حاصل ہو جائے. تو اب جو بات عرض کر رہا ہوں وہ یہ ہے
کہ اختلاف رائے اپنی جگہ, اختلاف رائے زندگی کی پہچان ہے, فکری زندگی کی علامت ہے. لیکن ایک چیز یاد رکھیے گا, بنیادی طور پر دین مصطفیٰ میں کوئی تفرقہ نہیں ہے. اس نقطے پہ واہ واہ تو ہوئی مگر ذرا دھیمی واہ واہ. میں پوری ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں جو کچھ عرض کر رہا ہوں اس وقت. خدا کا شکر ہے, خدا کا احسان ہے, خدا کا لطف ہے, خدا کا کرم ہے کہ دین مصطفیٰ میں بنیادی طور پر کوئی تفرقہ نہیں پایا جاتا. عموماً میں بدنام ہوں اس مسئلے میں کہ بوجھل زبان استعمال کرتا ہوں, لیکن ابھی تک تو بہت سلیس زبان استعمال ہو رہی ہے. ہمارے نوجوان اور بچے بھی سمجھ رہے ہوں گے. آپ دیکھیے, میں مثالیں دے رہا ہوں, مثالیں دے رہا ہوں. مثال یہ ہے کہ جسے آپ دین کہتے ہیں, اصول دین میں کوئی تفرقہ ہے؟ توحید, عدل, نبوت, امامت, قیامت, کوئی تفرقہ نہیں ہے. گننے میں کوئی تین گنتا ہے, کوئی پانچ گنتا ہے, کوئی دس بھی گن سکتا ہے. اصول دین میں میں فہرست بناتا ہوں, نہیں. قرآن مجید میں بہت سی آیتوں میں جہاں ہے کہ ایمان لاؤ تو کن کن چیزوں پہ ایمان لاؤ؟ خدا پر ایمان لاؤ, فرشتوں پر ایمان لاؤ, کتابوں پر ایمان لاؤ, رسولوں پر ایمان لاؤ, ہے نا. الگ الگ گنیے گا تو بہت لمبی فہرست ہو جائے گی. فرشتوں پر, کتابوں پر, رسولوں پر تین عنوان الگ الگ ہے, تینوں سمٹ کے آ گیا. نبوت, نبوت میں تینوں شامل ہو گئے یا نہیں؟ شامل ہو گئے. بھائی فرشتہ نہیں آئے گا تو نبوت کہاں سے پیدا ہوگی؟ وحی لے کر جب فرشتہ آئے گا تو جو نبوت کا قائل ہے گویا وہ فرشتوں کا قائل ہے, وہ وحی کا قائل ہے, وہ اللہ کی طرف سے آنے والی آیتوں کا قائل ہے, وہ کتاب کا قائل ہے, رسول کا قائل ہے تو رسول سے ملنے والی کتاب کا بھی قائل ہے. تو یہ فہرستیں جو الگ الگ تھیں سمٹ کے ایک عنوان میں آ گئیں. اور جو بنیادی طور پر نبوت کا قائل ہے وہ اس چیز کا انکار نہیں کر سکتا کہ جب ہم نبی پر ایمان لے آئے تو جو کچھ نبی ہمیں دے گا ہمیں لینا پڑے گا. اور جس جس چیز سے نبی روک دے گا ہمیں رک جانا پڑے گا. تو کلی طور پر کوئی تفرقہ نہیں ہے. اسی لیے کسی نے آج تک حدیث منکند کا انکار نہیں کیا, اس کے معنی میں تاویلیں کرتے پھرتے ہیں. غور فرمایا, متوجہ ہیں آپ؟ ذہنوں کو کھولیں, بیدار رکھیں, بیدار رہیں, دشمنوں کی سازش کا شکار نہ ہو. کوئی تفرقہ بنیادی طور پر دین میں نہیں ہے. توحید میں کوئی تفرقہ نہیں ہے. توحید کے بعد عدل کچھ لوگ گناتے ہیں, کچھ لوگ نہیں گناتے. لیکن جو لوگ نہیں گناتے ہیں کیا وہ نعوذ باللہ خدا کو ظالم سمجھتے ہیں؟ خدا کی قسم, دنیا کے کسی انسان کے پاس چلے جاؤ, کسی بھی انسان کے پاس چلے جاؤ, چاہے مسلمان ہو یا نہ ہو, اگر وہ خدا کا قائل ہے تو ممکن نہیں ہے کہ اس کی عدل کا قائل نہ ہو, اس کی عدالت کا قائل نہ ہو. پڑھے لکھوں کی بات نہیں کر رہا ہوں, پڑھ لکھ کے کبھی کبھی لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں اور گمراہ کرتے بھی ہیں. اسلام دین فطرت ہے نا, کسی سادہ دل انسان کے پاس چلے جاؤ, کھیت میں کام کرنے والے کسی مزدور کے پاس چلے جاؤ, ملوں اور فیکٹریوں میں کام کرنے والے کسی مزدور کے پاس چلے جاؤ جس کے کپڑے میلے ہوں, جس کے ہاتھ میں چھالا پڑا ہوا ہو, جس کے ماتھے سے محنت کا پسینہ ٹپک رہا ہو,
और जिसने जाकर किसी यूनिवर्सिटी से पीएचडी या डॉक्टरेट की सनद न ली हो उससे भी पूछो कि खुदा ने बड़ा जुल्म किया तो कहेगा नहीं, खुदा जुल्म नहीं कर सकता। खुदा जुल्म नहीं कर सकता। हर इंसान कहेगा कि खुदा जुल्म नहीं कर सकता, पढ़े लिखे लोग चाहे इनकार कर दें। हैं, समझ में आ रही है? तो तौहीद में कोई इख्तिलाफ नहीं है, कोई तफरका नहीं है। आदल में कोई तफरका नहीं है, ताबीरों का तफरका है। जबान बहुत बड़ा हिजाब बन जाती है, जबान, टर्मिनोलॉजी, इस्तिलाहात, ये बहुत बड़ा तफरका पैदा करते हैं। फलसफे की दुनिया में भी तारीख आप जाके पढ़ें तो बहुत से फलसफियों ने इस बात की सराहत की है कि हकीकत तो एक है, मुख्तलिफ राय इसलिए सामने आती हैं कि जबान के इस्तेमाल से इख्तिलाफात पैदा होते हैं। नामों का इख्तिलाफ, ताबीरों का इख्तिलाफ, इस्तियारों का इख्तिलाफ, किनायों का इख्तिलाफ, टर्मिनोलॉजीज का इख्तिलाफ, एक्सप्रेशंस का इख्तिलाफ, इबारतों का इख्तिलाफ। बात एक ही है, कोई किसी लफ्ज में बयान करता है, कोई किसी जुमले में बयान करता है। अब अगर लफ्ज परस्त हो जाओ तो इख्तिलाफ होगा, मानी परस्त बन जाओ तो कोई इख्तिलाफ नहीं होगा। बहरहाल ये समझ के उठिएगा, तौहीद में कोई इख्तिलाफ नहीं, आदल में कोई इख्तिलाफ नहीं, नबुवत में कोई तफरीका नहीं, नबुवत के बाद इमामत में कोई तफरीका नहीं, इमामत की जरूरत के सब कायल हैं। तफरीका इसमें है कि इमाम इन्हें माने या उन्हें माने। फाउंडेशन में कोई इख्तिलाफ नहीं है, इमामत के इंस्टीट्यूशन का इनकार नहीं कर सकता कोई, इमामत की जरूरत का इनकार नहीं कर सकता। किसी न किसी को इमाम मानना पड़ेगा। अब यहां पर जाहिर सी बात है कि जैसी रूह होते हैं बस वैसे फरिश्ते होते हैं, इससे आगे की कोई बात नहीं है। सलावात पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले, तो बहुत सादा सा मुहावरा। इमामत में भी कोई तफरीका नहीं है और कयामत में तो है ही नहीं कोई तफरीका, है कोई तफरीका? कोई तफरीका नहीं। अब उसूल दीन में तय हो गया ना, तफरीका बुनियादी तौर पर नहीं है। फुरूए दीन में आ जाइए, फुरूए दीन में असलुल उसूल, उमूद दीन, सुतून दीन, ईमान और कुफर के दरमियान हद फासिल, वो शय जिसे मुस्तफा ने अपनी आंखों की ठंडक कहा है, कुर्रतु ऐनी अस्सलात, नमाज मेरी आंखों की ठंडक है, हैं? उसमें कोई बुनियादी इख्तिलाफ है? देखिए अब जब हाँ हाँ कर रहे हैं तो हाँ हाँ करते रहिएगा, सोच समझ के। बुनियादी इख्तिलाफ के मानी ये हैं कि मतन नमाज जो टेक्स्ट है, नियत, उसके बाद तकबीरतुल इहराम अल्लाहु अकबर, उसके बाद अलहम्द का सूरा पढ़ना, उसके बाद एक सूरा या कुरान मजीद की कुछ आयतें पढ़ना, उसके बाद रुकू, रुकू से फिर खड़ा होना, फिर सजदे में जाना, फिर बैठना, फिर सजदे में जाना, ये एक रकात की जो तरकीब है मुसलमानों के किसी भी मसलक में कोई फर्क है? है नहीं है? अच्छा, अगर इसमें फर्क हो जाता कि मालूम है पहले सजदा करेंगे बाद में कयाम, पहले रुकू करेंगे फिर कयाम, या हम बस रुकू करेंगे और कयाम करेंगे सजदा नहीं करेंगे, तो कहा जाता बुनियादी हयात बिगड़ गई, तफरीका हो गया। जैसे यहूदियों ने अपनी नमाज से सजदा निकाल दिया, यहूदियों ने अपनी नमाज से सजदा निकाल दिया,
ہمارے ہاں دین مصطفیٰ میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک رکعت کی بھی ترکیب میں بنیادی کوئی اختلاف نہیں ہے. اچھا تعداد رکعات واجبہ میں یعنی واجب نمازیں کسی بھی مسلک میں ہوں پانچ وقت کی ہیں, فجر کی, ظہر کی, عصر کی, مغرب کی, عشاء کی. آج مان لیجیے گا کہ بڑوں کے لیے میں مجلس نہیں پڑھ رہا ہوں, بچوں کے لیے پڑھ رہا ہوں. جو بچے ہیں نا انہیں یاد ہو جائے گا کہ کئے وقت کی نمازیں واجب. اچھا پانچ وقت کی نمازیں واجب ہیں, اس میں کوئی اختلاف نہیں. ہر وقت کی کتنی رکعت واجب ہیں, کوئی بھی مسلک ایسا ہے جس میں کہا جاتا ہو کہ تین رکعت نماز واجب ہے صبح کی اور مغرب کی دو رکعت؟ نہیں ہے. صبح کی دو رکعت, مغرب کی تین رکعت, ظہر عصر اور عشاء کی چار چار رکعتیں, تو کوئی تفرقہ نہیں ہے بنیادی طور پر. روزہ, کوئی ایسا مسلک ہے جس میں رمضان کے روزے واجب نہ ہوں شوال کے روزے واجب ہوں؟ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ رجب کے روزے واجب ہوں, ذلحج کے روزے واجب ہوں, محرم کے روزے واجب ہوں؟ نہیں ہے, رمضان ہی کے روزے واجب ہیں. پوری عالم انسانیت کی بات کر رہا ہوں میں, پورے عالم انسانیت کی, عالم اسلام کی, تمام مسلمانوں کی. اچھا حج کو لے لیں مثال کے طور پر, حج میں کسی بھی مسلک کا حاجی ہو, کوئی ایسا ہے جو کہتا ہے کہ دس ذلحج کو نہیں کریں گے بلکہ ہم دس ذیقعدہ کو کریں گے, آج دس رمضان کو حج کریں گے, رجب میں حج کریں گے, محرم میں حج کریں گے؟ نماز میں کوئی تفرقہ نہیں ہے, روزے میں کوئی تفرقہ نہیں ہے, حج میں کوئی تفرقہ نہیں ہے, بنیادی طور پر زکوٰۃ میں کوئی تفرقہ نہیں ہے, بنیادی طور پر جہاد میں کوئی تفرقہ نہیں ہے, بنیادی طور پر قبلے میں کوئی تفرقہ نہیں ہے, بنیادی طور پر کتاب اور قرآن میں کوئی تفرقہ نہیں ہے, بنیادی طور پر اصول دین میں تفرقہ نہیں ہے, تو یہ ماننا پڑے گا کہ دین مصطفیٰ میں کوئی تفرقہ نہیں پایا جاتا. بنیادی طور پر کوئی تفرقہ نہیں پایا جاتا, فرع در فرع مسائل میں, شاخ در شاخ مسائل میں اختلاف ہے. یعنی کھڑے ہوئے نماز کے لیے, اب ہاتھ کھول کے کھڑے ہوئے, حضرت امام مالک کے جتنے مقلدین ہیں وہ ہاتھ کھول کے نماز پڑھتے ہیں, اور حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کے مسلک پر عمل کرنے والے بھی ہاتھ کھول کے نماز پڑھتے ہیں, ہے نا؟ باقی حضرات ہاتھ باندھ کے نماز پڑھتے ہیں. ہاتھ کھول کے پڑھنا, ہاتھ باندھ کے پڑھنا اختلاف فقہی ہے, فرعی ہے, اس کا متن نماز سے کوئی تعلق نہیں ہے, ٹیکسٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے. ایسا کوئی مسلک نہیں ہے جو الحمد کا سورہ پڑھے بغیر نماز پڑھ لیتا ہو, ایسا بھی کوئی مسلک نہیں ہے کہ جس میں وضو کے بغیر نماز ہو جاتی ہو, ایسا کوئی سلسلہ نہیں ہے کہ جس میں غسل کے بغیر نماز اور روزہ ہو جاتا ہو. واضح ہے, جزئی اختلافات کو اتنی اہمیت نہ دے کہ دین مصطفیٰ میں تفرقہ سمجھا جانے لگے. کوئی تفرقہ دین مصطفیٰ میں نہیں ہے, دشمن کا پروپیگنڈا ہے اور ہم سب اس پروپیگنڈے کا شکار ہیں. واضح ہے؟ اچھا بات تو درمیان میں کچھ عرض کر رہا تھا لیکن یہ بات نکلتی چلی آئی تو گزارش کرتا چلا جا رہا ہوں. نہ فروع دین میں تفرقہ ہے, نہ اصول دین میں تفرقہ ہے, نہ قرآن میں کوئی تحریف ہوئی. اور یہ سب کیوں ہوا, کس بنا پر ہوا؟ ایک جملہ اور کہوں, اگر پروردگار عالم کے علم میں, علم الہی میں یہ بات ہوتی کہ اس پیغمبر کے بعد بھی دین میں تفرقہ ہو جائے گا تو مجھے یقین ہے کہ کبھی ختم نبوت کی مہر نہ لگائی جاتی.
ختم نبوت کا راز ہی یہ ہے, ختم نبوت کا راز, کہ جیسے خدا کو اب اطمینان ہے کہ میرے اس رسول کی تبلیغ کے بعد میری وحدانیت میں کوئی رکھنا پڑنے والا نہیں ہے, میرے بھیجے ہوئے دین میں کوئی تفرقہ پیدا ہونے والا نہیں ہے. یہ ہے راز خاتمیت. یہ اور بات ہے کہ راز خاتمیت میں اور بھی کچھ چیزیں ہیں, اور وہ چیزیں کیا ہیں؟ پروردگار عالم نے اپنے رسول کو ایسے اوصیاء عطا فرمائے تھے کہ جو اپنی جان نثار کر سکتے تھے, جو تخت و تاج دے سکتے تھے صدقے کے طور پر, لیکن جن کے ہوتے ہوئے نہ قرآن میں تحریف ہو سکتی تھی نہ دین میں تفرقہ پیدا ہو سکتا تھا. یعنی یہ اہل بیت مصطفیٰ کی قربانیاں ہیں کہ آج دین میں بنیادی طور پر تفرقہ نہیں پایا جاتا. ایک صلوات پڑھنے محمد و آل محمد. آج اگر قرآن محفوظ ہے, آج اگر اسلام محفوظ ہے, آج اگر اصول دین محفوظ ہے, آج اگر فروع دین محفوظ ہے, تو یہ قربانیوں کا نتیجہ ہے اہل بیت اطہار کی, اہل بیت اطہار سے ہونے والے 12 اماموں کی قربانیوں کا اثر ہے. اب ظاہر اس مسئلے میں اختلاف ہے مسلمانوں میں, مجھے معلوم ہے, لیکن ہمارا اور آپ کا ایک فریضہ ہے, اور وہ فریضہ یہ ہے کہ اختلافات اگر موجود ہیں تو ان کو علمی بنیادوں پر حل کیا جائے, اور دیکھا جائے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے, نبی کا تذکرہ ہے تو ذرا بلندر صلوات پڑھو, رہنمائی کیا فرمائی. یعنی دیکھیں اس میں بنیادی طور پر سب مسلمان متفق ہیں کہ آخری رسول محمد ابن عبداللہ ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اس میں کوئی اختلاف نہیں. اس پر بھی سب کا اتفاق ہے کہ قرآن مجید کی آیت ہے, ما آتاکم الرسول فخذو وما نہاکم عنہ فانتہو, جو کچھ رسول تمہیں دے دے وہ لے لو, جس جس شے سے رسول روک دے منع کر دے اس سے باز رہو. اب تحقیق کا مسئلہ صرف یہ ہے کہ رسول نے کیا کیا دیا, کس کس چیز سے روکا. ایک صلوات پڑھ دے محمد والے. اور یہ گفتگویں ہمدردانہ لہجے میں ہونی چاہیے, دل سوزی کے ساتھ ہونی چاہیے. بات جو دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے, طنز و تشنیع کے لہجے میں نہیں ہونا چاہیے. اس لیے کہ ایک مزاج ہوتا ہے, دیکھیے ایجوکیشن کے ماہرین بھی بہت سے ہوں گے یہاں پر, چائلڈ سائیکولوجی ڈفرینٹ ہوتی ہے ایڈلٹ سائیکولوجی سے. بچوں کو پڑھانے کے آداب الگ ہوتے ہیں, بڑوں کو پڑھانے کے طریقے الگ ہوتے ہیں, سلیبس بھی الگ ہوتا ہے, کریکولم اور پیٹرن بھی الگ ہوتا ہے, زندگی اور آئی کیو لیول کے مطابق بھی بنتا ہے سلیبائی اور کریکولم, ہے نا. اور اس میں سب سے زیادہ اہم بات ہے نفسیات کا خیال رکھنا. اچھا معلم وہی ہوتا ہے جو نفسیات کا خیال رکھے, سائیکولوجی کا خیال رکھے. تو ایک بات بنیادی سمجھ لیجئے کہ جاہل کی ایک خاص سائیکولوجی ہوتی ہے کہ اگر ہمدردی سے بات کیجئے گا تو مان جائے گا, طنز کیجئے گا تو بگڑ جائے گا. طنز کیجئے گا بگڑ جائے گا, پھر کبھی نہیں مانے گا, پھر اس میں ضد یہ پیدا ہو جائے گی کہ بات تو تم سچ کہہ رہے ہو مگر ہم مانیں گے نہیں. بس ہماری مشکل اب یہی ہے کہ بہت سے ایسے ہیں جو کہتے ہیں بات تو آپ سچ کہہ
کہہ رہے ہیں مگر ہم مانیں گے نہیں. اب یہ جو نفسیاتی گرہ پڑی ہوئی ہے اسے کھولنے کی ضرورت ہے. اس میں صرف تقریریں کافی نہیں ہیں, ریاض نفس درکار ہے, ریاضت نفس درکار ہے. اور فرمایا تو بنیادی طور پر جو مسئلہ ہے وہ یہ طے کرنا ہے کہ رسول نے کیا کیا دیا, کن کن چیزوں سے روکا. اور رسول سے پہلے یہ اس سے پہلے کی منزل میں بھی ایک مسئلہ ہے. آیہ ولایت کی جو میں نے تلاوت کی ہے تو اس کے ذہن میں کئی ابواب ہیں, کئی چیپٹرز ہیں. کیا ہے آیت؟ سب کو یاد ہے, سب کو یاد ہے نا, انما ولیکم اللہ ورسولہ, بس اور بس تمہارا ولی اللہ ہے اور اس کا رسول, اور وہ ایمان لانے والے کہ جو نماز پڑھتے ہیں, نماز قائم کرتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں نہیں, نماز قائم کرتے ہیں, اور زکوٰۃ دیتے ہیں حالت رکوع میں. آیت آپ کو تقریباً یاد ہے, ترجمہ بھی یاد ہے. اس پر شاخ در شاخ, فصل در فصل کئی ابواب ہیں معرفت کے. بلکہ یہ سمجھ لیجئے کہ تمام دین کی جمالیات سموئی ہوئی ہے اس ایک آیت میں, توحید سے لے کر آخرت تک کی جمالیاتی نقطہ نظر سے پورا دین اور فلسفہ دین سمویا ہوا ہے اس ایک آیت میں. لیکن قبل اس کے کہ میں اس ان ابواب کو کھولوں, ایک جملہ اور عرض کر دوں تاکہ بات مکمل ہو جائے, جملہ ادھورا نہ رہ جائے اگرچہ مبتدا خبر میں فاصلہ بہت ہو گیا. اور وہ یہ ہے کہ سورہ مائدہ کہ جس کے معنی ہیں خان نعمت سے, نعمتوں سے بھرا ہوا دسترخوان, اس میں مادی نعمتوں کا ذکر بھی ہے, روحانی نعمتوں کا ذکر بھی ہے. ایک پہلو تو وہ ہے کہ جب افضل و مفضول کی بحث جو میں نے گزارش کی, دوسرا پہلو یہ بھی ہے کہ اس دنیا میں رہتے ہوئے بھی اس دنیا کی نعمتوں سے انسان لطف اندوز ہو سکتا ہے. یہ فصل زمانی و مکانی کوئی حقیقت نہیں رکھتا. توجہ ہے بھئی, قرآنی مسئلہ ہے اور سیرت پیغمبر و اہل بیت پیغمبر میں معجزات ایک دو نہیں متعدد معجزات ہیں. دعا کی خانِ نعمت نازل ہوا, دعا کی بہشت کے میوے آ گئے, دعا کی بہشت سے کھانا آ گیا. یعنی ہیں تو اسی زمین پر بھئی, اسے علمی اور فلسفیانہ نقطہ نظر سے سوچیں کہ گھرے ہوئے ہیں حصار زمان و مکان میں, مگر یہ کون سی طاقت ہے کہ جو حصار زمان و مکان کو توڑ کر لا مکان کی نعمتیں یہاں لا کر پیش کر دیتی ہے؟ غور فرما رہے ہیں تو سورہ مائدہ پہ غور کرنا یوں بھی ضروری ہے کہ اس سے ایک قوت پیدا ہوتی ہے, ایک جہت پیدا ہوتی ہے کہ زمان و مکان کے حصار کو توڑا جا سکتا ہے, یہاں رہتے ہوئے بھی وہاں کی نعمتیں منگائی جا سکتی ہیں, حاصل کی جا سکتی ہیں. اور ایک معنوی دسترخوان جو ہے, اب میں کہتا رہا ہوں کہ سورہ مائدہ یعنی نعمتوں سے بھرا ہوا دسترخوان, لیکن اگر خدا خود کہہ دے اسی سورہ میں الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی, آج ہم نے تمہارے اوپر دین کو کامل کر دیا اور نعمتیں اتاری نہیں, نعمتیں تمام کر دیں. یہ سورہ مائدہ ہی کی آیت ہے, کسی اور سورہ کی آیت نہیں ہے. یہ آیت بھی سورہ مائدہ کی ہے. آیہ بلغ یا ایھا الرسول بلغ وہ بھی سورہ مائدہ میں ہے. آیہ ولایت
وہ بھی سورہ مائدہ میں ہے. اور اسی لیے میں کبھی کبھی کہتا ہوں کہ چونکہ سورہائے قرآنی کے نام توقیفی نہیں ہیں, یعنی سوروں کا تعین تو اللہ کی طرف سے ہوا ہے لیکن سوروں کا نام اللہ کی طرف سے نہیں رکھا گیا, اس لیے اختیار ہے ہمیں, ہم چاہیں اسے سورہ مائدہ کہیں چاہے سورہ ولایت کا نام دے دیں. سورہ ولایت ہے. اور کیوں سورہ ولایت ہے؟ ابھی اتنی سی بات نہیں کہ تین آیتوں کو آپ نے سنا دیا اور کہہ دیا سورہ ولایت. عزیزو, ایک جملہ میں نے گزارش کیا تھا اس سے پہلے دو تین تقریروں میں کراچی میں, وہ جملہ ایک نقل کر رہا ہوں اور اس کے بعد اس جملے کی تفسیر کہیں نہیں بیان کی ہے وہ یہاں. آج سے جو گفتگو شروع ہوئی ہے آئندہ پانچ دنوں تک اس میں انشاءاللہ اس جملے کی تفسیر گزارش کروں گا کہ لفظ ولایت سے تو ہم سب واقف ہیں لیکن اس کے معانی کی گہرائیوں میں ابھی بھی اترنے کے لیے بہت زیادہ سفر کرنا پڑے گا, فکری سفر, علمی سفر, عملی سفر, اخلاقی سفر, ریاضت نفس سے کام لینا پڑے گا. صرف زبان پر لفظ ولایت دہرا دینے سے ولایت سمجھ میں نہیں آئے گی. اور ظاہر سی بات ہے کہ یہ مضمون وہ ہے کہ جو فرسودہ ہونے والا نہیں ہے, جو کبھی فرسودہ ہونے والا نہیں ہے. ولایت ایک نظام ہے مکمل پروردگار کا, ولایت ایک مفہوم نہیں ہے, ولایت ایک کانسیپٹ نہیں ہے, ولایت ایک نوشن نہیں ہے, ولایت صرف ایک تصور نہیں ہے, ولایت ایک پورا سسٹم ہے, ایک پورا نظام ہے جس نظام کے تحت پروردگار عالم اس کائنات کو چلا رہا ہے. اچھا یہ بات جو میں نے کہی یہ بھی اختلافی نہیں ہے, یہ بھی اختلافی نہیں ہے, اس میں کوئی تفرقہ نہیں ہے. جو لوگ سچ مچ ولی نہیں ہیں وہ بھی خانقاہوں میں ولی بن کے بیٹھ جاتے ہیں. اس لیے کہ ولایت کوئی چیز ہے. میں تمام خانقاہ نشینوں کو نہیں کہہ رہا ہوں, میں تمام زاویہ نشینوں کو نہیں کہہ رہا ہوں. دیکھیے دنیا میں ہر صنف میں دو طرح کے لوگ پائے جاتے ہیں. ڈاکٹروں کی مثال لے لیجیے, کچھ ڈاکٹر وہ ہوتے ہیں کہ جو محنت سے انہوں نے میڈیکل سائنس پڑھی, ٹریننگ حاصل کی اور اس کے بعد وہ خلوص کے ساتھ کماتے بھی ہیں, اس میں کوئی شک نہیں کماتے بھی ہیں, لیکن نیت ان کی یہ ہوتی ہے جب کوئی مریض آتا ہے کہ اسے مجھ سے نقصان نہ پہنچنے پائے, ایسی دوا دوں کہ اسے شفا حاصل ہو جائے. فیس تو ملے گی ہی لیکن یہ ہم سے شفا لے کر جائے, یعنی ان کا ضمیر زندہ ہوتا ہے. کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو اپنے پروفیشن کے وفادار نہیں ہوتے, میں کہتا ہوں وہ اپنے پروفیشن کے وفادار نہیں ہوتے. وہ جناب والا مریض آیا اور آپریشن کی ضرورت نہیں بھی ہے تو بھی سجیسٹ کر دیا, اس لیے کہ اگر جاہل ہیں, نادان ہیں, گاؤں کے لوگ ہیں, پڑھے لکھے نہیں ہیں, انہیں سمجھا دیا کہ وہ بہت خطرناک مرض ہے, آپریشن کرنا پڑے گا. اسے ظاہر ہے کہ ان کا نرسنگ ہوم ہے, اس کی بل بنے گی اور ان کا فائدہ ہوگا. یہ شخص بھی ڈاکٹر ہے, وہ شخص بھی ڈاکٹر ہے, دونوں نے ایک ہی علم حاصل کیا, دونوں کے علم کا لیول بھی برابر ہے, دونوں نے ایک ہی جگہ ٹریننگ حاصل کی, مگر ایک انسانیت کو فائدہ پہنچا رہا ہے, دوسرا انسانیت کو نقصان پہنچا رہا ہے. جیسے ڈاکٹر دو قسم کے ہیں ایسے ہی علماء بھی دو قسم کے ہیں. یہ آسانی سے کوئی کہے گا نہیں, ایسے ہی علماء بھی دو قسم کے ہیں, ہمیشہ رہے ہمیشہ رہیں گے علماء حق بھی رہیں گے, علماء سو بھی رہیں گے. وہ علماء بھی ہیں کہ جو علم دین حاصل کر کے خدا کی خاطر زندگی بسر کرتے ہیں, اور وہ علماء بھی ہیں جو علم دین حاصل کر کے صرف نفس پرستی میں مبتلا رہتے ہیں.
دونوں طرح کے علماء ہیں. علم بھی معیار نہیں ہے, شکل و صورت بھی معیار نہیں ہے, لباس بھی معیار نہیں ہے, اور جب بات اس سے بھی آگے بڑھ جائے, علماء میڈیکل سائنس میں پہنچ جائیں, میڈیکل سائنس والے علم دین میں آ جائیں, تو اور بھی قیامت ہو جاتی ہے. صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. پھر قیامت ہے, پھر قیامت ہے, غور فرمائیں آپ, پھر قیامت. بہرحال درمیان میں نے ایک جملہ کہہ دیا کہ انسان کو خدا کا اور اپنے نفس کا وفادار ہمیشہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اس بات کو ذہن میں رکھیں اور پھر آگے بڑھیں کہ جناب والا آیت ولایت پہ غور کرنے کے لیے سب سے پہلا مرحلہ ہے, سب سے پہلا مرحلہ اس نظام کو سمجھنے کے لیے, نظام کے سب سے اوپر کون ہے؟ سب سے اوپر. نظام شروع کہاں سے ہو رہا ہے؟ جیسا چاہے نقشہ بنا لے, اوپر سے شاخ در شاخ نقشہ نیچے کی طرف آئے یا نیچے سے شاخ در شاخ اوپر کی طرف جائے. هو الاول هو الاخر هو الظاہر هو الباطن. سمجھ میں آ رہی بات؟ اچھا, تو نیچے سے شاخ در شاخ اگر شجر اوپر کو جائے شجر طیبہ کی شکل میں, تو بھی اصل الاصول توحید خدا ہے. اب ایک جملہ اور عرض کروں, دیکھیں دنیا میں اکثریت, عزیزو غور سے سنیے گا یہ جملہ, دنیا میں اکثریت توحید کے باب میں ذہنی طور پر, فکری طور پر, آئیڈیولوجیکلی شرک میں مبتلا نہیں آئے. باب توحید میں شرک نظریاتی سطح پر نہیں پایا جاتا, زیادہ سے زیادہ انسان مبتلا ہوتا ہے شرک میں عملی سطح پر. کلمہ لا الہ الا اللہ زبان پر جاری کر لینا توحید کا حق ادا نہیں کرتا, اس لیے کہ کلمہ توحید زبان پر ہو اور ہم وفادار کسی اور کے ہوں. دیکھیے اب یہ زندگی میں مبتلا ہیں, ہم مبتلا ہیں تو یہ بات بھی گزارش کر رہے ہیں, اس وقت بھی دنیا میں یہ نقشہ ہے اور ہمیشہ یہ رہا, آبادی بڑھ رہی ہے تو مسئلے بھی بڑھ رہے ہیں. مسئلہ اس وقت بھی یہی تھا 1400 برس پہلے اور آج بھی یہی ہے کہ جناب والا زبان پر کلمہ ہے لا الہ الا اللہ, مگر اطاعت کس کی ہو رہی ہے؟ اس کی جو وحی کا مذاق اڑا رہا ہے. اطاعت اس کی ہو رہی ہے جو مصطفیٰ کی نبوت کا مذاق اڑا رہا ہے, جو قرآن کی حقانیت کا مذاق اڑا رہا ہے, اس کے ساتھ وفاداری ہے. مسجدوں میں بیٹھے ہیں, امامے سر پر ہیں, لبادے جسم پر ہیں, اور محدث کا لقب ہے, حافظ کا لقب ہے, امام کا لقب ہے, فقیہ کا لقب ہے, مجتہد کا لقب ہے, مگر فتوے دیے جا رہے ہیں قتل حسین کے لیے, کس کی وفاداری میں؟ اس کی جو کہہ رہا ہے کہ لعبت بنو ہاشم بالملک فلا ملک جاء ولا وحی نزل. ارے بنو ہاشم نے تو ایک ڈھونگ رچا تھا, ایک کھیل کھیلا تھا حکومت قائم کرنے کے لیے, ورنہ نہ کوئی وحی نازل ہوئی تھی, نہ کوئی ملک نازل ہوا تھا, نہ کوئی آیت اتری تھی. یعنی بنیادی طور پر جو منکر خدا و دین خدا ہے وفادار اس کے ہیں, زبان پر کلمہ لا الہ الا اللہ ہے. یعنی تصورات میں نظریاتی سطح پر شرک میں مبتلا نہیں ہے, عملی سطح پر شرک میں مبتلا ہیں. یہی آج بھی مسئلہ ہے, ہر جگہ خطبات جمعہ بہت خلوص سے ہوتے ہیں, اذانیں بڑے خلوص سے ہوتی ہیں, نمازوں میں قرت بہت اچھی ہوتی ہے, کلمہ لا الہ الا اللہ نوک پلک سے کہا جاتا ہے, مگر وفاداری کبھی اسرائیل کے ساتھ ہے, کبھی امریکہ کے ساتھ ہے, کبھی ان کے ساتھ ہے, کبھی ان کے ساتھ ہے. مسئلہ بہت واضح ہے, بہت واضح ہے مسئلہ, بات سیاسی نہیں کہہ رہا ہوں میں,
بات سیاسی نہیں کہہ رہا ہوں، زندگی کے حقائق ہیں، کیا کیجئے گا؟ زندگی کے حقائق ہیں، کیا کیجئے گا؟ وہ لوگ جو آج بھی کھل کر قرآن مجید کا مذاق اڑا رہے ہیں، جو آج بھی کھل کر رسول کی رسالت کے خلاف بول رہے ہیں، ہم ان کے خلاف نہیں بولتے. آپس میں ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے خلاف بول رہا ہے، مسلسل بول رہا ہے. آوازیں آپ کی دب گئیں، میری نہیں دبنے والی. ایک بلند تر صلوات پڑھ دیجیے. اصل مسئلہ یہ کہ آئیڈیولوجیکلی تھیوریٹیکلی انسان توحید کا قائل ہے، شرک میں مبتلا نہیں ہے، لیکن عملی سطح پر شرک میں مبتلا ہے. اس کو ذرا اور کھول دوں. نظام ولایت الہیہ میں سب سے اوپر کون ہے؟ خدا. اصل الاصول کون ہے؟ خدا. لیکن جب خدا کے قائل ہو گئے، توجہ برقرار رکھیے گا، جب خدا کے قائل ہو گئے تو اب جو نظام الہی ہے، اس نظام کے کیسے منکر ہو سکتے ہیں؟ توجہ ہے، نظام ولایت ہی پہ بحث ہو رہی ہے، کسی اور بات پہ نہیں. ولی کا تذکرہ آئے گا بعد میں، مایوس نہ ہوئیے گا. پورا نظام پہلے سمجھیں، پھر ولی سمجھ میں آئے گا. خدا منحصر ہے ولایت اس کی ذات میں، اس کے بعد ایک نظام ہے پورا. یہ نظام کے معنی کیا ہوتے ہیں جو بار بار میں کہہ رہا ہوں؟ نظام ہے، نظام یہ ہے کہ عالم کون ہے؟ خدا. علم کس کی صفت ہے؟ خدا کی. قادر کون ہے؟ خدا. قدرت کس کی صفت ہے؟ اللہ کی. رازق کون ہے؟ خدا. رزق دینا کس کا حق ہے بنیادی طور پر؟ خدا کا. ہادی کون ہے؟ خدا. ہدایت کرنا کام کس کا ہے؟ خدا کا بنیادی طور پر. اولاد کی خواہش ہوتی ہے انسان کو، اولاد عطا کرنا کام کس کا ہے؟ خدا کا. ہم بیمار پڑتے ہیں، شفا دینے والا کون ہے؟ خدا ہے، خدا ہی ہے نا. مگر اس نے اب ایک نظام بنایا، نظام بنایا. کیا نظام بنایا؟ کہا دیکھو میرے پاس آپ آ جائیں. اب دیکھیے، میں اس تمہید کو اور اس آپ کی ذہانتوں پہ بھروسہ کر کے جو مقدمات کے جملے ہیں جو ترتیب وار کہنے چاہیے، انہیں حذف کر رہا ہوں، ہے نا، بیچ میں نقطے دے رہا ہوں، ڈاٹ ڈاٹ ڈاٹ، وہ آپ پر کر لیں گے. ٹھیک ہے. خدا رازق ہے، ہے. خدا عالم ہے، ہے. خدا حی ہے، ہے. حیات دینے والا خدا کے علاوہ کوئی ہے؟ نہیں. اچھا، میں کلمہ توحید پڑھتا ہوں، آپ سب کلمہ توحید پڑھتے ہیں. میرے پاس یا ایکس وائی زیڈ کوئی بھی ہو، فقیہ ہو، مجتہد ہو، مرجع تقلید ہو، ولی اللہ ہو، خانقاہوں میں بیٹھنے والے ولایت مآب حضرات ہوں، سب کا ایک خاص رویہ ہے. کیا ہے؟ دیکھیے، کبھی کبھی کی بات نہیں کر رہا ہوں، عمومی رویے کی بات کر رہا ہوں. سمجھا؟ کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ کوئی بچہ آیا، بیمار ہے، ایک آیت پڑھی، دم کر دیا، شفا مل گئی. اس کا بھی انکار نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک ہے. کوئی بھوکا آیا، اسے بیٹھال کے وہیں کھانا کھلا دیا. کوئی سائل آیا، اسے اتنی دولت دے دی کہ جا کے خود کاروبار کرے، آسودہ ہو جائے. کبھی کبھی کی بات نہیں کر رہا ہوں. اصول کیا ہے؟ فرض کیجئے کہ کوئی بیمار آتا ہے میرے پاس اور وہ کہتا ہے کہ مولانا، مجھے آپ سے ہدایت اور رہنمائی چاہیے. تو میں کہوں گا کہ آپ کو بیماری ہے، آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں، وہ دوا دے گا، آپ باقاعدہ علاج کریں، اور میں دعا کرتا ہوں پروردگار آپ کو شفا عطا فرمائے گا. نظام سمجھے؟ سب چھوٹے بڑے سب سمجھ لیں. نظام ولایت کا نظام ہے، آپ جائیں ڈاکٹر کے پاس دوا لیں
اور میں خدا سے دعا کرتا ہوں آپ خدا سے امید رکھیں انشاءاللہ شفا حاصل ہو جائے گی. دوا دے گا ڈاکٹر, شفا دے گا خدا. شفا کسی خاص شکل میں نازل نہیں ہوگی. یہ معلوم ہوا آسمان سے ایک اڑتا ہوا پرندہ آیا اور ایک مرتبہ میرے سینے پہ بیٹھا اور غائب ہو گیا, سینے کے اندر داخل ہو کر غائب ہو گیا. کیا تھا؟ یہ شفا کا پرندہ تھا. نہیں نا, سمجھ میں آ رہی ہے؟ ایسا نہیں ہوتا. اچھا, شفا کا پرندہ نہیں نازل ہوتا. ڈاکٹر دوا دیتا ہے, شفا خدا دیتا ہے. واضح ہے؟ علم چاہیے. یہ بچے ہیں ہمارے سامنے, آپ آئیں گے, یہ بچہ ہے مولانا, دعا کر دیجیے بڑا عالم بن جائے, بڑا انجینئر بن جائے, بڑا ڈاکٹر بن جائے. اچھا, میں گزارش کروں گا, ٹھیک ہے, آپ اسے لے جائیے, اس وقت لاہور میں جو اچھے سے اچھا اسکول ہے اس میں داخل کر دیجیے, آپ بچے پہ محنت کیجیے, میں دعا کروں گا, پروردگار انشاءاللہ دنیا میں اسے بآبرو باعزت عالم بنا دے گا, اسکالر بنا دے گا, انٹلیکچوئل بنا دے گا, ڈاکٹر بنا دے گا. یعنی آپ خدا کے بنائے ہوئے سلسلے اسباب سے جڑے. اس لیے کہ خدا نے اس دنیا کو, اس زمان و مکان کو عالم اسباب قرار دیا ہے. علت و معلول کا نظام ہے, کاز اینڈ ایفیکٹ کا نظام ہے. اس نے خود سبب ایجاد کیے ہیں, اس کے بنائے ہوئے اسباب کو ٹھوکر نہیں لگائی جا سکتی. جاؤ اسکول میں داخلہ لے لو, مدرسے میں داخلہ لے لو, اور ہم دعا کرتے ہیں خدا تمہاری ذہانت میں برکت عطا فرمائے گا. اور فرمایا کسی کی حالت نازک ہے, اقتصادی طور پر مفلس ہے, غریب ہے, فقیر ہے, وہ آئے گا, ہم کیا کہیں گے اس سے؟ اگر تعاون بھی کریں گے تو روز کا تعاون نہیں کریں گے نا. کوئی ولی بھی, کوئی صوفی بزرگ بھی, کوئی صاحب کرامات بھی روزانہ رزق نہیں پہنچاتا کسی کے گھر. تھیلیاں دے دیں, لے جاؤ اس سے کاروبار کرو, اور میں دعا کروں گا خدا برکت عطا فرمائے گا. یعنی دیا کیا؟ پیسے. کہا کیا؟ کاروبار کرو. دعا کروں گا خدا برکت دے گا. یعنی جو نظام اسباب ہے اس نظام اسباب کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. کڑیاں ہیں مسلسل, ان کڑیوں کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. یہ تمام کڑیاں نظام ولایت کا حصہ ہیں. توجہ ہے, یہ تمام کڑیاں نظام ولایت کا حصہ ہیں. تو جناب والا کوئی مفلس ہے تو اسے اس کے پیر نے یا ولی نے یا عالم نے یا فقیہ نے یا عزیز نے یا قریب نے یا کسی غنی نے اس کو پیسے دیے اور کہا جائیے آپ کاروبار کیجئے, میں دعا کروں گا برکت حاصل ہو جائے گی. برکت خدا دے گا, رزق خدا دے گا, مگر آپ کو سلسلہ بس سلسلہ جو نظام اللہ نے مقرر کیا ہے اس نظام کی پابندی کرنی ہوگی. یہ سارا نظام نظام ولایت ہے. کتنے ہیں جو صبح سے شام تک دکان کھول کے بیٹھتے ہیں, ایک بھی گاہک نہیں آتا, ہے نا؟ کتنے ہیں کہ کل ہم نے دیکھا تھا سڑک پر کہیں کنارے کھڑے ہو کر چھوٹا سا کاروبار شروع کیا تھا, آج وہ بہت بڑے بزنس مین ہیں. یہ کڑیاں نظر نہیں آتی. کیسے کون ترقی کرتا ہے, کیسے کس کی ترقی رک جاتی ہے؟ بظاہر اسباب یکساں ہیں, بظاہر اسباب ایک جیسے ہیں, مگر یہ مسئلہ ذرا اندر کا بھی ہے کہ دل کا رابطہ خدا سے کیسا ہے. خلاصہ گزارش کر رہا ہوں. اچھا, اب زندگی کی جتنی ضرورتیں ہیں, رزق, علم, صحت, شفا, جتنی چیزیں ہیں, اچھا دنیا اور آخرت کی جتنی چیزیں ہیں, جنت, جہنم,
ہدایت، صراط مستقیم، یہ سب انسان کی ضرورت ہے اور ہر چیز کے لیے خدا کا نظام ہے، ہر چیز کے لیے خدا کا نظام ہے۔ اب اگر کوئی میرے پاس آتا ہے اور مجھ سے کہتا ہے کہ مجھے علم چاہیے، میں کہتا ہوں مدرسے جائیے، میں دعا کروں گا علم حاصل ہوگا۔ اگر کوئی چاہتا ہے کہ اسے شفا حاصل ہو جائے، میں گزارش کروں گا طبیب کے پاس جائیے اور میں دعا کروں گا آپ کو شفا حاصل ہو جائے گی۔ کوئی چاہتا ہے ہدایت تو میں کہوں گا اللہ کے بنائے ہوئے ہادیوں کے پاس جائیے، میں دعا کرتا ہوں کہ آپ کو شرح صدر حاصل ہو جائے۔ اور آگے بڑھ کے کہوں، کوئی میرے پاس آ جائے اور کہے کہ مولانا میں بہت گناہگار ہوں، مجھے مغفرت کے لیے کوئی تدبیر بتا دیجئے، مجھے شفاعت کے لیے کوئی راستہ بتا دیجئے، میں کہوں گا جاؤ در مصطفیٰ و اہل بیت مصطفیٰ پر، میں دعا کرتا ہوں کہ وہ تمہاری شفاعت کر دیں۔ کوئی اور آگے بڑھ کے آئے کہے کہ مولانا ہمیں جنت چاہیے، تو میں کہوں گا جاؤ خدا نے نظام ولایت میں جنت اور جہنم کا بانٹنا کسی کے سپرد کر رکھا ہے، اس کے دروازے پر جاؤ، یہ نظام ولایت کا تقاضا ہے، تم علی کے دروازے پر چلے جاؤ، جنت مل جائے گی، میں دعا کرتا ہوں۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ یہ جو حدیث ہے پیغمبر کی، یہ جو حدیث ہے حضور کی کہ علی، یا علی انت قسیم النار والجنہ، اے علی تم جہنم اور جنت کے تقسیم کرنے والے ہو، یہ یوں ہی نہیں ہے، یہ نظام ولایت الہیہ ہے، اوپر خدا ہے، جنت دے گا خدا مگر دست علی سے۔ مغفرت فرمائے گا خدا مگر شفاعت مصطفیٰ و اہل بیت مصطفیٰ سے۔ ایک بلند تر صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد۔ بس عزیزو، گفتگو کو یہاں پہ روکتا ہوں۔ آج کی گفتگو پوری کی پوری تمہیدی تھی، صرف تمہیدی۔ یہ یاد رکھیں، ولایت ایک لفظ ہے اور اس لفظ کے نیچے پورا نظام ہے، اور اس نظام میں حصہ دار وہ بنتے ہیں جو خدا سے جتنا قریب ہوتے ہیں۔ اب ایک جملے پر گفتگو کو روک رہا ہوں اور اس جملے کی تشریح انشاءاللہ کل آئے گی۔ وہ جملہ کیا ہے؟ توحید میں اب اصل مسئلہ خدا شناسی کا نہیں رہ گیا۔ خدا کی قسم، یہ جملہ میں نے کراچی کی بھی کسی مجلس میں نہیں کہا ہے۔ توحید کے باب میں مسئلہ اصل خدا شناسی کا نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ اسباب جو خدا نے بنائے ہیں ان کو اچھی طرح پہچان لیا جائے۔ خدا کو سب وجداناً پہچانتے ہیں، خدا کو سب فطری طور پر پہچانتے ہیں، توحید کے سب قائل ہیں، مسئلہ توحید کے باب میں خدا کو پہچاننے کا نہیں ہے بلکہ ان وسیلوں کو پہچاننے کا ہے جو خدا کے بنائے ہوئے وسیلے ہیں۔ جتنی بحثیں وسیلوں کے باب میں ہوں گی سمجھ لو وہ توحید شناسی کی بحث ہے۔ توحید شناسی میں خدا کو پہچاننے کے معنی ہی کچھ نہیں ہوتے ہیں، اب خدا کے تو سب قائل ہیں، پہچاننا یہ ہے کہ کون سا وسیلہ لیں کہ جس کے پکڑنے سے شرک نہ ہو جائے۔ مسئلہ یہ ہے کہ کون سا وسیلہ پکڑیں کہ شرک نہ ہو جائے۔ اگر خدا ہی کا بنایا ہوا وسیلہ پکڑ لیا تو یہ عین توحید ہے، اور اگر
وسیلے کے انتخاب میں غلطی ہو گئی تو وہی شرک ہے. اس کائنات میں اور پورے نظام دین میں توحید شناسی کی جتنی بحث ہوگی اس میں اصل مسئلہ ذات خدا کو پہچاننے کا نہیں ہے بلکہ ان وسیلوں کو پہچاننے کا ہے کہ جو خدا تک پہنچانے والے وسیلے آئیں. تخت تک پہنچانے والے وسیلے اور ہوتے ہیں, خزانوں تک پہنچانے والے وسیلے اور ہوتے ہیں, تاج تک پہنچانے والے وسیلے اور ہوتے ہیں, خدا تک پہنچانے والے وسیلے اور ہوتے ہیں. جتنی بحث توحید کے باب میں کرو گے وہ ساری بحث آ کر یہاں ختم ہوگی کہ وہ وسیلہ کون سا ہے جو توحید تک لے جائے. وسیلہ کوئی اور نہیں ہے, کوئی اور نہیں ہے, وہ وسیلے وہی ہیں کہ جن کے فضائل کے باب میں ہم یہ سنتے آئے کہ انہوں نے ہمیشہ اعلان کیا کہ لو کشف الغطاء لمزددت یقینا, اگر پردے ہٹا دیے جائیں تو ہمارے یقین میں اب کوئی اضافہ ہونے والا نہیں ہے. اور یہ وسیلے وہی ہیں کہ جن کے مصائب کے باب میں ہم یہ سنتے ہیں کہ جسم پامال ہو گیا, سر نو کے نیزہ پا بلند ہو گیا, مگر قرآن مجید کی تلاوت کا سلسلہ جاری رہا. کہیں سورہ کہف کی تلاوت ہو رہی ہے, کہیں سورہ شعراء کی تلاوت ہو رہی ہے, کہیں اس آیت کی تلاوت ہو رہی ہے, وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ, عن قریب لوگ پہچان لیں گے ظلم کرنے والے کہ ان کا ٹھکانہ کہاں ہے. بس گفتگو تمام ہو گئی عزیزو. وسیلہ شناسی توحید شناسی کی اصل بحث ہے, اور اسی لیے ان کو کبھی انسانی حافظہ بھلا نہیں سکتا جنہوں نے کیسے ہی مصائب گزر گئے مگر اللہ کے سچے وسیلوں کا دامن نہیں چھوڑا. معصوم تو معصوم ہوتے ہیں, میرا عقیدہ الگ ہے, میں تو معصومِ کربلا کہتا ہوں. لیکن عام طور پر عام اصطلاح میں بی بی زینب کو لوگ معصومہ نہیں کہتے, عام طور پر. میری بات الگ ہے, میری بات الگ ہے, میرے عقائد کو کوئی دریافت کرے گا تو کہیں عرض کروں گا, میں تو معصومِ کربلا کہتا ہوں. لیکن بی بی جناب زینب کبریٰ کو, جناب ثانیہ زہرا کو لوگ عام طور پہ معصومہ نہیں کہتے. لیکن دیکھیے کربلا میں خیموں میں آگ لگ چکی ہے, شعلے بھڑک رہے ہیں, سروں سے چادریں چھن چکی ہے, لیکن بی بی ایسی نعوذ باللہ نادان بھی نہیں ہے, شریعت سے ناواقف نہیں ہے بی بی, مگر ایک مصلحت ہے, خدا تک پہنچانے والے وسیلے کو پہچانوانا ہے. تو ایک مرتبہ بی بی آتی ہے اور آ کے کہتی ہے, اے بیٹا سید سجاد, تم امام وقت ہو, اب تم بتاؤ جلتے ہوئے خیموں میں جل کے مر جائیں یا بے ردا خیموں سے باہر چلے جائیں. غور فرمانے ہاں, اچھا یہ تو اعلان اس وقت ہوا ہے کہ جب صرف خیمے میں اہل بیت ہیں, اسیر بیویاں ہیں, کنیزیں ہیں, بچے ہیں, یعنی خود سرکار سید الشہداء کا کنبہ ہے, ان کے قافلے کے باقی ماندہ افراد ہیں, یعنی یہ بیوی کا جملہ گویا ویسا جملہ ہے جیسے ولایت کے باب میں رسول اللہ نے دعوت ذوالعشیرہ میں فرمایا تھا. صرف عشیرے کے لوگ تھے, وہاں ولایت کا اعلان کیا, پہلا اعلان ہے نا, اور آخری اعلان کہاں کیا, جہاں اپنے پرائے سب تھے, میدان غدیر میں. سمجھ رہے ہیں آپ, پہلا عشیرے میں, دوسرا میدان غدیر میں. ارے بی بی نے دونوں فریضے انجام دیے,
جب خیمہ جل رہا تھا تو صرف عشیرے کے لوگ تھے، وہاں کہا بیٹا تم امام وقت ہو، اور جب 11 محرم کو اسیر ہو کے چلی ہے بی بی اور اس طرف سے لے جایا گیا جہاں شہداء کے لاشے بے کفن پڑے ہوئے تھے، اس موقع پر بیبیاں بے کجاوا اونٹوں پہ سوار تھیں اور جناب سید سجاد مہار ناقا پکڑے ہوئے پیادہ پا چلے جا رہے تھے، سب سے آگے جناب سید سجاد تھے، پشت ناقا پہ بی بی تھی، بی بی کی نظریں سید سجاد کو دیکھ رہی تھیں، ایک مرتبہ جب اس طرف سے گزر ہوا سید سجاد کی نظر پڑی، ادھر بابا کا لاشا ہے، بھائی علی اکبر کا لاشا ہے، بھائی قاسم کا لاشا ہے، ایک مرتبہ تڑپ گئے اور کیفیت یہ ہوئی جیسے معلوم ہوتا تھا روح جسد عنصری سے پرواز کر جائے گی، ادھر بی بی نے دیکھا اور پھر عجب انداز سے اعلان ولایت و امامت کیا، اے بیٹا میں کیا دیکھ رہی ہوں، قریب ہے کہ تمہاری روح جسد عنصری سے پرواز کر جائے، بیٹا اپنے کو سنبھالو تم امام وقت ہو۔ دیکھا اور فرمایا یہاں پر بی بی نے وہ فریضہ انجام دیا ہے جب میدان غدیر میں سرکار رسالت نے انجام دیا تھا۔ اللہ اکبر۔ ہاں آج محرم کی 19 تاریخ ہے، 11 محرم کو جو قافلہ چلا تھا وہ آج کہاں ہوگا بس تصور شرط ہے، نہ جانے کس بیابان میں ہوگا، نہ جانے کس جنگل سے گزر رہا ہوگا، نہ جانے کہاں پڑاؤ ہوگا اس قافلے کا، اور دشمن کا انداز بھی یہ تھا کہ دشمن اپنے لیے تو خیمے نصب کرتا تھا لیکن اہل بیت کے اسیروں کے لیے خیمے نہیں لگائے جاتے تھے، رات میں شبنم میں اور دن میں سورج کی دھوپ میں قیام ہوتا تھا، اور اہل بیت کو رسیوں میں باندھا گیا تھا، یہ جملہ مشہور تو ہے مگر حقیقت سنیں گے آپ، امام معصوم سے جو روایت مروی ہے اس میں کہا گیا لوہے کی زنجیروں میں جکڑا گیا تھا۔ لوہے کی زنجیروں میں جکڑنے کے معنی یہ ہیں کہ دن میں تپتی ہوئی دھوپ میں جب زنجیریں جلنے لگتی تھی تو جسم پر چھالے پڑنے لگتے تھے، اور سید سجاد کا عالم کیا تھا، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پاؤں میں بیڑیاں، گلے میں خاردار توق، کمر میں لنگار، اور اس کے باوجود اس کے اوپر بھی زنجیریں زنجیریں اور دھوپ کی تپیش، سید سجاد کے زخم کھولتے رہتے تھے اور جسم پر چھالے پڑتے رہتے تھے، اور نماز ادا کرنے کے لیے بھی کہیں سایہ نصیب نہ ہوتا تھا۔ جو منظر نقل کیا گیا ہے ان مناظر میں سے ایک منظر یہ ہے کہ راہ کوفہ و شام میں ایک مرتبہ سید سجاد نے چاہا تپتی ہوئی ریت پر تیمم کیا، چاہا کہ نماز ظہر پڑھیں، نماز ظہر پڑھیں، عزیزو ایک مرتبہ سید سجاد نے ادھر ادھر میدان میں دیکھا کہیں کوئی سایہ نظر نہ آیا، دشمن کے خیمے کا جو سایہ پڑ رہا تھا زمین پر، زنجیریں سنبھالی اور اس سائے میں آ کر کھڑے ہو گئے۔ ایک مرتبہ دشمن آگے بڑھا اور دشمن نے کہا اپنے غلام سے کہ جا کے قیدی سے کہہ دو سائے میں کھڑے ہونے کی اجازت نہیں ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اجرکم علی اللہ، سائے میں کھڑے ہونے کی اجازت نہیں ہے۔ سید سجاد نے فرمایا اس غلام سے اپنے آقا سے جا کے کہہ دے میں خیمے کے اندر تو نہیں آ رہا ہوں، میں تیرے خواب و خور میں مخل تو نہیں ہو رہا ہوں، میں نماز ادا کرنا چاہتا ہوں، جو سایہ خیمے کا ریت پر پڑ رہا ہے میں وہاں کھڑا ہو رہا ہوں۔ غلام خیمے میں گیا، اندر سے شقی خود برآمد ہوا، ہاتھوں میں نیزہ تھا، دور سے جناب زینب نے دیکھا اور ایک مرتبہ آواز دی بیٹا سید سجاد، بیٹا زین العابدین، ارے جب تک پھوپھی زندہ ہے دشمن کے سائے کی ضرورت نہیں ہے، میرے قریب آ جاؤ، میں سایہ کر کے کھڑی ہو جاتی ہوں، تم نماز پڑھ لو، انا للہ و انا الیہ راجعون، رضاً بقضائه و تسلیماً لامرہ۔ پروردگار ہمیں علوم دین اور معارف اسلام سے آگاہ فرما، معبود دین اسلامی کو تفرقہ پردازوں کے شر سے محفوظ رکھ، معبود
ملت اسلامیہ کو پوری دنیا میں سرفرازی اور افتخار عطا فرما. پروردگار تمام ملت اسلامیہ کو تہذیب آل محمد کے سانچے میں ڈھال دے. معبود سلطان زمان کو اذن ظہور عطا فرما کہ ہم ان کے ہمرکاب دشمنان دین اور دشمنان انسانیت سے جنگ و جہاد کر سکیں.